हेलो जी, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो है बुखलाहट का ये शिकार जो लोग होते हैं, हकला के जो बात करते हैं, दुनिया भर में 70 मिलियन से ज़ायद अफ़राद बुखलाहट का शिकार हैं। तो मैं अब जो है इस टॉपिक पे आते हैं हम सबसे पहले कि बुखलाहट क्या होती है, बुखलाहट से रिलेटिव चीज़ें मैं आपको बता दूँ। बुखलाहट क्या है, इसकी वजूहत क्या हो सकती है, ये किन अक़साम की होती हैं और सबसे अहम बात इसका इलाज कैसे मुमकिन है। तो वीडियो को मुकम्मल देखें, अगर आपको मुफीद लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलें जी, बात करते हैं। बुखलाहट एक बोलने की खराबी है जिसमें अल्फाज या आवाज़ दोहराई जाती है, खींची जाती है या बोलने में रुकावट महसूस होती है। मिसाल के तौर पे कोई कहे मुझे पानी पीना है। बहुत सारे लोग बोलते-बोलते हकला जाते हैं, जैसे कि मैंने, मैं पहले आता है उनका, तो हमें उनको ऐसे लोगों को सपोर्ट करना है और उनको सुनना है। ये एक न्यूरोलॉजी और एसाबी मसला भी हो सकता है। बाज़ औक़ात जज़्बाती दबाव, परेशानी इसका सबब बन सकती है। जज़्बाती दबाव यानी किसी ने बहुत प्रेशर डाल दिया है, आपने यही काम करना है। पहले उससे पूछे कि उस बच्चे में, मर्द में, औरत में वो विल है करने की या नहीं। आप एकदम किसी को जज़्बाती दबाव या परेशानी का शिकार मत। इसकी वजूहात क्या हो सकती है? अगर ख़ानदान में किसी को बुखलाहट है, जेनेटिक प्रॉब्लम। जेनेटिक नंबर 1 पॉइंट, जैसे कि कोई मैटरनल साइड, दादा, चाचा, नाना, फूफा, और अगर कोई फादर की साइड से कोई मदर की साइड से, सॉरी, नाना और दादा, फादर की साइड से, तो आप उसमें ये चेक कर सकते हैं। न्यूरोलॉजी दिमाग और बोलने वाले जो उसके औज़ार होते हैं, उसके दरमियान जो है वो राब्ते की कमी, यानी प्रॉपर ब्रेन की डेवलपमेंट नहीं हुई होती। ज़हनी दबाव, खौफ या किसी भी जो है वो नफ़सियाती या पुरएतमाद बंदा नहीं होता, तो वो बुखलाहट का शिकार होता है। बच्चों में जो है वो अक्सर ये बुखलाहट हो सकती है, जो अक्सर वक़्त के साथ बिल्कुल खुद ब खुद ठीक हो जाती है। बच्चों में जो है वो डेवलपमेंट, मैंने आपको बोला, ब्रेन थोड़ा प्रॉब्लम हुई होती है नॉर्मलिटीज़ की वजह से, या खुद ब खुद ख़त्म हो सकती है। इसके अलावा न्यूरोलॉजी कोई दिमागी चोट या फालिज हो सकता है, जज़्बाती दबाव या सदमा, किसी चीज़ की वजह से वो जज़्बात या इमोशनली किसी चीज़ से कनेक्ट हो चुका हो। तो अब इसकी जो है वो मैं आपको बता दूँ कि बहुत अच्छे इलाज जो है वो अवेलेबल है, मौजूद है, जैसे कि स्पीच थेरेपी। आप स्पीच थेरेपिस्ट के पास जाएँगे, वो आपको एक उसमें पहले तो प्रॉपर कोई आपने ढूँढना है जो आपको प्रॉपर बोलने में और साँस में और के जो है वो एक एतमाद बढ़ाए, तो ये आप कर सकते हैं। दूसरा, इसकी जो ट्रीटमेंट हो सकती है वो हो सकती है सीबीटी, कंजेनाइटल बिहेवियर थेरेपी, नफ्सियाती जो बोलने का खौफ कम करने में मदद देता है। इसके अलावा जो है वो इलेक्ट्रिक डिवाइसेस आ गई हैं आजकल, इलेक्ट्रॉनिक बहुत सारी डिवाइसेस आ गई हैं, कुछ ऐसे हमारे पास आ गए हैं जैसे कान के, आप देखते होंगे डेफनेस की वजह से होते हैं, तो ये सब फैमिली सपोर्ट सबसे बड़ा, ये 3 ट्रीटमेंट से बड़ा जो ट्रीटमेंट है वो है फैमिली सपोर्ट। वालिदैन और उस्ताद का जो है वो पूरा ताउन, क्योंकि हम लोग अक्सर क्या करते हैं, बच्चों को डाँट के बिठा देते हैं जब भी वो कोई बात करने आता है, हम उनको पूरी सपोर्ट, हमें उनकी ज़रूरत है, उनकी सपोर्ट हमें चाहिए फुल फॉर्म में, तो ये सारा जो है वो ही मैनेज कर सकते हैं। कहते हैं ना, कोई भी काम करेंगे आप पहले पीछे बैक सपोर्ट अच्छी होनी चाहिए। आज का दिन हमें ये याद दिलाता है कि बुखलाहट कोई शर्मिंदगी की बात नहीं है और ना ही इसे किसी की काबिलियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। बुखलाहट से क्या होता है, लोग कहते हैं भाई ये तो हकला के बोल रहा है, ऐसे बोल रहा है, बस इसे छोड़ दो, ये नालायक बंदा है, ये किसी काम का नहीं है। और आपको बताऊं, यही सबसे ज्यादा बुखलाहट के साथ जिंदगी गुजारने वाले बहुत से अफराद कामयाब होते हैं, जिनमें सियासतदान, अदाकार और साइंसदान बनते हैं। हमें ऐसे अफराद की हौसला अफजाई करनी चाहिए और इनका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। आजकल तो हर बात पे मजाक उड़ा रहे हैं एक दूसरे का। अगर आप या आपके किसी जानने वाले को बुखलाहट है, तो याद रखें, मदद मौजूद है, और बेहतरीन मुमकिन है। कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। चलें जी, अब हम आगे चलते हैं और मैं आपको बता दूं कि जो है ये जो है 22 अक्टूबर जो है ये हकलाहट का दिन है। और इस दिन का मकसद, ये हकलाहट का यही है कि आप लोगों को इसके बारे में बताना,
اور متاثر افراد کی حوصلہ افزائی کرنا۔ بخلاہٹ ایک بولنے کی خرابی ہے جس میں الفاظ اور آوازیں دہرائی جاتی ہے، کھنچاؤ، رک جانا شامل ہونا۔ تو یہ مسئلہ بچوں میں زیادہ عام ہے، مگر بعض افراد میں یہ عمر بھر برقرار رہتا ہے۔ جیسے بخلاہٹ کی وجوہات میں نے بتائی، جینیٹک، نیورولوجیکلی، نفسیاتی، ترقیاتی۔ اور بخلاہٹ کا متاثر علاج ممکن ہے، جیسے کہ اسپیچ تھراپی، سی بی ٹی، اور خاندانی اور سماجی تعاون۔ بخلاہٹ کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے، یہ ایک طبی مسئلہ ہے، نہ کہ کمزوری۔ بہت سے کامیاب افراد جیسے کہ امریکہ کا صدر ہو گیا، یا بہت سارے اداکار ہو گئے، تو آپ ان کی یہ بخلاہٹ کے ساتھ انہوں نے زندگی گزار چکے ہیں، اور انہوں نے اپنا باقاعدہ علاج بھی بخلاہٹ والے لوگ لوگ جو ہوتے ہیں، ہمیں ان کو عزت دینی چاہیے، ان کی بات توجہ سے سننی چاہیے، معاشرے میں ان کو قبولیت پیدا کرنی چاہیے۔ اگر آپ چاہیں تو ان جتنی بھی ویڈیو میں جتنے بھی مین امپورٹنٹ پوائنٹ میں نے دیے ہیں، تو آپ ان کو جو ہے وہ فوکس کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بخلاہٹ جو ہے، سب سے مین پوائنٹ میں یہاں پہ یہی بولوں گی کہ آپ نے اپنی بچوں کی فل حوصلہ افزائی کرنی ہے۔ حوصلہ افزائی کا یہ مطلب ہے ان کے وہ آپ نے پورا 10 منٹ ٹائم دینا ہے۔ آپ نے یہ پوچھنا ہے کہ بیٹا آج آپ نے کیا کیا پورے دن میں، اسکول میں کیا کام ہوا، کیا کھایا، کیا پیا، کیا فرینڈ شپ تھی، کیسا کوئی آپ کا ایسا کوئی مینٹلی ایشوز، کوئی پریشر تو نہیں چل رہا، کوئی کسی نے پریشر ڈال کے یہ چیز تو نہیں کر رکھی، نہیں تم نے یہ کام ضرور کرنا ہے، اگر نہیں کیا تو اچھا نہیں ہوگا۔ تو خدا کے لیے فادر اور مدر کی تربیت بہت ضروری ہے۔ فادر مانا کہ اسٹریس لائف میں بزی ہے، ان کا مانا رینٹ یہ وہ بھرنا، لیکن پلیز میں فادر سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ اپنے بچوں کو اپنی زندگی کے 10 منٹ لازمی دیں، انہیں پیزا برگر کی جگہ ان کی بات کو پراپر سنیں، اور سمجھیں کہ وہ ایسی حرکتیں کیوں کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ جیسے کہ نریندر مودی بھارتی وزیر اعظم، انہوں نے بھی بچپن میں جو ہے وہ بخلاہٹ کا سامنا کیا۔ ہتک روشن بہت آپ فیمس جانتے ہیں، انہوں نے بتایا کہ اسپیچ تھراپی سے بہت فائدہ ہوا۔ اور اس کے علاوہ سرکاری اور پرائیویٹ کلینک میں اسپیچ تھراپی دستیاب ہے بڑے بڑے شہروں میں، جیسے دہلی، بامبے، بنگال، اور ماہر تھراپسٹ موجود ہیں۔ آن لائن تھراپسٹ بھی بڑھ رہے ہیں۔ کیا کریں گے آپ لوگ، کہ آپ لوگوں نے آن لائن جا کے جو ہے وہ ایسے آن لائن تھراپسٹ ڈھونڈنے ہیں، یا آپ نے مجھے نیچے کمنٹ باکس میں ڈالنا ہے، تو ہم تھراپی بھی یہاں پہ آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ ایسے لوگوں کی بات صبر سے سنیں، سمجھے، انہیں بیچ میں روکیں نہیں، اسکول اور دفترات میں سپورٹ سسٹم مہیا کریں۔ آج کا میں یہی پیغام بتاؤں گی کہ بخلاہٹ قابلیت کی کمی نہیں، ہر افراد کو بولنے کا حق ہے، عزت ملنی چاہیے۔ اور کیا کہتے ہیں، یہی میں بولوں گی کہ سپورٹ سسٹم بہت زیادہ ضروری ہے۔ کوشش کریں، میں نے آپ کو بتا دیا ہر جگہ اویلیبل ہے۔ آن لائن ہم لوگ بھی سپورٹ دے رہے ہیں۔ آپ لوگ جو ہے اگر کوئی اس چیز سے ریلیٹو بات سننا چاہتا ہے، کہنا چاہتا ہے، اپنی کسی پہ ٹرسٹ نہیں کر پا رہے، اور آپ مجھ سے یہ بات شیئر کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کمنٹس میں آ سکتے ہیں، آن لائن اپنا میسج چھوڑ سکتے ہیں، آن لائن آ کے یا سیکریٹلی آ کے بھی آپ مجھ سے بات کر سکتے ہیں۔ اپنے واٹس ایپ نمبر جو ہے آپ ڈال کے، تو میں خود ہی آپ سے کانٹیکٹ کروں گی۔ اس کے علاوہ پورا سپورٹ ہونا چاہیے۔ جب تک دیکھیں میڈیسن تو آپ کھا رہے ہیں، لیکن جب تک جب آپ کو خوشگوار ماحول نہیں ملے گا، وہ میڈیسن اثر نہیں کرے گی۔ تو وہی چیز کہ آپ تھراپی تو لے رہے ہیں، لیکن گھر میں اسٹریس کا ماحول چل رہا ہے، تو ایسے اسٹریس کو میں کہوں گی کہ کوئی فائدہ نہیں ہے ایسی تھراپیز کا یا اسپیچ کا۔ ہو سکتا ہے میں بول رہی ہوں، میرے بھی لفظ کھچ کے جا رہے ہو، اٹک رہے ہو، یا کوئی ایسی بات بیچ میں آ رہی ہو، تو آپ کو ہر چیز میں فوکس کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو یہ سوچنا ہے کہ ہمیں اپنی زندگی کے یہ مسئلے کیسے سالو کرنے ہیں۔ بچوں کو، اسپیشلی بچوں جو اسکول گوئنگ ہوتے ہیں، پیرنٹس کو ان کو سمجھانا چاہیے، بیٹا گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کیا ہوتا ہے۔ وہ اگر کچھ آ کے بولنے بھی لگے، تو ہم ان کو بس ٹیبلیٹ لے کے بیٹھ جاؤ، ہم اپنے فون پہ بزی ہیں اپنے گھر والوں سے۔ ارے یار، آپ ایٹ لیسٹ پلیز 10 منٹ دیں اپنی زندگی کے، ان کے بات سننے کے۔ کیا پتا وہ بچہ کس ٹراما میں ہے اور کس چیز سے باہر نکل کے آ جائے۔
کم سے کم آپ کو ساری زندگی جب یہی ٹراما اگر اس کے اندر ہوگا، وہ اڈلٹہڈ میں جا کے بہت زیادہ پرابلم فیس کرے گا۔ چلے جی ٹھیک ہے، آپ نیچے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں کیسے لگی، اور آج جن جن نے کمنٹس کیے، جن ڈاکٹرس نے مجھے کمنٹس کیے، بولا کہ آپ اور بھی ٹاپکس پہ ویڈیو بنائیں، تو انشاءاللہ ضرور آئیں گے ویڈیو بنانے۔ آپ لوگ کی پوری سپورٹ کی ضرورت ہے، آپ لوگ دیکھیں گے تو ہم ویڈیوز بنائیں گے ضرور۔ اوکے جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔